أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج کے اس درس میں ہم بات کریں گے حرکات کے بارے میں اس سے پہلے والے درس میں ہم نے بتایا کہ حرکات کیسے وجود میں آئی اور کس طرح قرآن پہ حرکات ڈالی گئی اگر آپ میں سے کوئی ایسا ہے جس نے وہ ویڈیو نہیں دیکھا ہے تو وہ ہمارے نسل قرآنی کشمیر چینل پہ جا سکتا ہے اور وہاں پہ ویڈیو موجود ہے اس کو دیکھ سکتا ہے اور معلومات حاصل کر سکتا ہے تو انشاءاللہ جو ہے آج ہم انہی حرکات کی جو آواز ہے حرکت دراصل ایک آواز ہے تو یہ حرکت کی آواز کس طرح ہے اور کس کس طریقے کی آواز ہے وہ ہم آج آپ کو بتائیں گے یہاں پہ ہم بتائیں گے کہ حرکات جو ہیں حرکات دراصل میں نے کہا کہ آواز ہے اب اسی آواز کی دو قسمیں ہیں کبھی آواز چھوٹی ہوتی ہے کبھی آواز بڑی ہوتی ہے تو ہم کہیں گے چھوٹی حرکات اور دوسرا جو ہے بڑی حرکات جس کا دوسرا نام بھی ہے کوتا حرکت کوتا بھی کہتے ہیں اور حرکت کشیدہ بھی کہتے ہیں تو حرکت کوتا کی بات کی جائے تو وہ ہے زبر زیر پیش جس کو فتح ضمہ کسرہ کہا جاتا ہے اور جو بڑی حرکتیں وہ ہیں الف مدی یا مدی واو مدی اگر کوئی انسان چاہتا ہے کہ میرا لہن و لہجہ جو ہے وہ عربی بن جائے تو جو بنیاد ہے عربی لہجہ اور لہن بنانے کی وہ ہے حرکات جب تک کہ انسان کا آواز جو ساؤنڈ ہے ایک حرکت کی جو ساؤنڈ ہے صحیح نہ ہو تب تک کہ اس حرف کا نہ تلفظ ٹھیک ہوگا اور نہ ہی جو لہن عربی ہے وہ ٹھیک ہوگا تو ضروری ہے کہ پہلے ہم سیکھیں کہ جو آوازیں ہیں ان اصلی جو ہیں عربی آواز کیا ہے جس طرح ہم پڑھتے ہیں الف زبر با زبر تھا زبر یا ث زبر پہلے ہم زبر کی بات کریں جس کو فتح بھی کہتے ہیں الف زبر ا تو پہلے زمانے میں اگر دیکھا جائے بہت سارے لوگ ایسے پڑھتے ہیں الف زبر ا بے زبر با ت زبر ت جو کہ عربی لحاظ سے عربی لہن و لہجے کے لحاظ سے صحیح نہیں ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے ہم حرکت کی آواز کو سیکھیں چھوٹی حرکت میں سے ہے فتح اردو میں زبر بھی کہتے ہیں تو یہاں پہ مثال ہے الف زبر ب ت ث ج ح خ د ذ ر ز س ش ص ب اسی طرح تا آخر جیسے اگر ہم مثال لکھیں گے مثال ہے جعل اگر ہم مکاتب کی بات کریں مکاتب میں جس طرح پڑھایا جاتا ہے یا بچے کو پڑھایا جاتا ہے یا پھر بچہ پڑھتا ہے ایسے میں ہم اگر ہم دیکھیں تو وہ پڑھتے جالا جو کہ اصلی لہجہ جو ہے عرب کا نہیں ہے تو لہن و لہجہ اگر کی بات کی جائے تو میں نے کہا پہلے حرکات کو صحیح پڑھنا ہے حرکات کی جو آواز ہے وہ صحیح ہونی چاہیے تو یہاں پہ ہے ج ج ج ع ل جعل اسی طرح ہے خلق خلق اسی طرح انشاءاللہ مجھے امید ہے آپ جو ہے اس حرکات جو ہے حرکت فتح جس کو زبر کہتے ہیں اس کی صحیح آواز کو سنیں اس ویڈیو کو سنیں اور اس پر زیادہ سے زیادہ تمرین کریں تاکہ آپ کا لہن و لہجہ بھی عربی بن جائے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اور جن افراد نے ہمارے جو ہے السلام علیکم وسلم